बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बोलो फरीद रईस के साथ। नाज़रीन, अरशद शरीफ कत्ल केस में 3 अहम पेशरफ्त हुई हैं। हर गुजरते दिन के साथ सूरत हाल तब्दील होती जा रही है। पहले तो ये कि गुज़िश्ता रोज़ 43 दिन बाद सुप्रीम कोर्ट की जानिब से सो मोटो नोटिस लिया गया और इस सो मोटो नोटिस के नतीजे में एक FIR दर्ज हुई, लेकिन इस FIR के अंदर अरशद शरीफ के वर्सा और लवाहिकीन के मौजूद होने के बावजूद भी ये बेनामी FIR काट कर इस मामले को मजीद मशकूक बना दिया गया। दूसरी बात यह हुई कि आज अरशद शरीफ की वालिदा ने सुप्रीम कोर्ट में खुद पेश होकर मुल्क की सबसे ताकतवर तरीन शख्सियात को अपने बेटे के कत्ल का जिम्मेदार करार देते हुए चीफ जस्टिस से इंसाफ की दरख्वास्त की है। और तीसरी बात यह कि अरशद शरीफ कत्ल केस में फैक्ट फाइंडिंग जो रिपोर्ट है उसमें कत्ल के शवाहिद और नताइज मौजूद नहीं है, लेकिन चंद बातें अब हकीकत बनकर सामने आ चुकी हैं कि अरशद शरीफ का कत्ल एक गलती नहीं थी, एक जो आइडेंटिटी या शनाख्त की गलती की बुनियाद पर नहीं थी, बल्कि ये एक सोचा समझा मंसूबा था जिसके मुख्तलिफ किरदार बैनुल-अक़वामी भी हो सकते हैं। इन सारी चीज़ों के ऊपर आज हम बात करेंगे और आज मेरे साथ मैं फिर एक बार ज़हमत दे रहा हूँ अरशद शरीफ साहब की जो बेवा हैं जवेरिया सिद्दीक, उनसे मैं बात करूँगा और उनसे इसी मामले के ऊपर गुफ्तगू हम करेंगे और उनसे पूछेंगे कि जो FIR बेनामी एक तो दर्ज हुई, फैक्ट फाइंडिंग के अंदर जो नुकात हैं उस पर उनका रद्द-ए-अमल क्या। बहुत शुक्रिया आपका जवेरिया। FIR दर्ज हो गई लेकिन बेनामी और फैक्ट फाइंडिंग जो आई है यानी नताइज भी नहीं है उसके अंदर और कोई सबूत उस तरह से यानी वो नतीजा उसके अंदर नहीं है, तो क्या आपका रिएक्शन इसके ऊपर है? क्या आप समझती हैं, गुज़िश्ता रोज़ आपने हमसे बात की, आपने कहा कि आपको इंसाफ की उम्मीद हो चली है, तो ये FIR का दर्ज होना वो भी बेनामी और फैक्ट फाइंडिंग में जो बातें आई हैं उस पर आप क्या कमेंट करेंगे? जिस तरीके से आपने देखा कि मुझे जब कल सो मोटो हुआ तो मुझे लगा कि अब हम इंसाफ की तरफ बढ़ रहे हैं, लेकिन जब फिर FIR पुलिस ने अपनी मदईयत में दर्ज की तो मुझे अफसोस हुआ कि ये वही चीजें होती हैं, जब आपने इंसाफ नहीं देना होता तो आप लवाहिकीन को तंग करते हैं। मैंने इस पहले भी गुजारिश की थी, दोबारा कर रही हूँ कि मेरी सास की मदईयत में जो है वो FIR दर्ज की जाए और हमें इंसाफ दिया जाए। और फैक्ट फाइंडिंग की जो रिपोर्ट आ गई है वो मैं पढ़ के उस पर तबसरा करूंगी, उसको पढ़ना पड़ेगा सारा क्योंकि वो बहुत तवील है और उसमें बड़ी तकलीफ हुई मुझे दोबारा अरशद की तस्वीरें देख के, क्योंकि वो तस्वीरें मैंने पहले नहीं देखी हुई थी, मैं अवॉइड कर रही थी कि मैं वो सब ना देखूं। तो दैट्स वेरी पेनफुल। वो पब्लिक भी हो गई है अब, तो वो बहुत तकलीफ से है तस्वीरें, चाहे वो कुआ से जहाँ पे क्राइम हुआ, हॉस्पिटल से, शायद पोस्टमार्टम के दौरान ली गई होंगी, बहुत तकलीफ हुई वो चीजें देख के। बड़ा होपफुल के चीफ जस्टिस हमें इंसाफ देंगे और अरशद के असल कातिलों को पाकिस्तान में भी और कीनिया में सामने लाएंगे। और कीनिया का मामला हो वो अलग से देखना होगा क्योंकि वो पाकिस्तान की हदूद में नहीं आता, तो उसमें सिफारती और आलमी दबाव के जरिए से वो मामला करना होगा कि व्हाट एग्जैक्टली हैपेंड ओवर देयर, वहाँ पे उस रात को क्या हुआ, पुलिस ने ये सब क्यों किया और क्यों जो है वो एक ऐसे सिटीजन को टारगेट किया गया जो कि पाकिस्तान का इतना बड़ा सहाफी और नाम था। तो इस केस के 2 एस्पेक्ट हैं, दोनों पे काम होने की जरूरत है, लेकिन आपको पता है इंसाफ की रफ्तार किस तरह होती है, तो इन कितने साल लगेंगे इंसाफ मिलने में। जवेरिया, इट्स रियली पेनफुल, बहुत तकलीफ देह है ये, बल्कि सब लोग, लेकिन इस सूरत हाल में सब लोग आपके साथ, अरशद शरीफ साहब के सब घर वालों के साथ हैं, लेकिन यहाँ पे सवाल बस यही पैदा होता है और यही बात है कि जब उनके वर्सा हैं, उनके लवाहिकीन हैं, तो फिर ये बेनामी FIR क्यों? ये चीज़ें इसलिए की जाती हैं ताकि इंसाफ ना दिया जाए, और मैं सुप्रीम कोर्ट की तरफ ही देख रही हूँ कि सुप्रीम कोर्ट हमें इंसाफ दे। नई तहकीकाती कमेटी का जो हुक्म दिया गया है, अगर वो उन्हीं लोगों के अंडर हुई जो हम इंसाफ नहीं देना चाहते, तो फिर इंसाफ लेना जो है वो बिल्कुल नामुमकिन हो जाएगा। लेकिन वही बात कि पाकिस्तान के अलावा कीनिया की तरफ भी तो फोकस करना चाहिए ना, कि वहाँ से कातिल जो हैं वो हमें दिए जाएं या फिर वहाँ पे उनको सजाएं दी जाएं जो उनके कवानीन हैं, लेकिन इस तरफ कोई बात ही नहीं करता। आपने कहा कि अगर इंसाफ नहीं देना मतलूब है तो फिर इस तरह की हथकंडे और इस तरह की जो तरीक़ाकार है वो इख्तियार किया जाता है। अगर यहाँ पे आपको लगता है ऐसा और ये महसूस होता है कि यहाँ पे इंसाफ में ताक़ीर हो रही है, ताक़री हरबे इस्तेमाल हो रहे हैं, तो कोई इंटरनेशनल कोर्ट में आप जाने का इरादा रखते हैं? जो
इंटरनेशनल कोर्ट की जो वो होती है ना, वो कंट्री टू कंट्री किया जाता है। या तो मैं ये गुजारिश करूंगी कि जो अरशद का इदारा था जिसके साथ वो मुंसलिक थे, वो इसको वहां पे लेके जाए। फर्द वाहिद जो है वो आलमी अदालत में अपना मुकदमा नहीं दायर कर सकता, वरना मैं अब तक कर चुकी होती। ये कलेक्टिव उसमें किया जाता है, ये मुल्कों पे करते हैं, या ऑर्गेनाइजेशंस जो है वो मुल्कों पे करती हैं। तो इस हवाले से भी जरूर जो है मैं जहां तक मुझसे हो सकेगा मैं हर फोरम पे उनके लिए इंसाफ मांगूंगी। फैक्ट फाइंडिंग के कुछ नुकात सामने आए हैं जो आपकी नज़रों से भी गुजरे होंगे, तो जिस हद तक आपकी निगाह से वो नुकात गुजरे हैं, आप समझती हैं कि वो ठीक हैं? मैं अभी पढ़ रही हूँ, क्योंकि मुझे आमतौर पर वैसे हुकूमती कमेटियों पे कोई एतमाद तो नहीं होता, लेकिन हो सकता है उन्होंने अच्छा काम किया, हो सकता है उस ऐसी कोई चीज़ निकाल के लाए हो जो हमें ना पता हो। अभी मैं जब पढ़ लूँगी उसे मुकम्मल तभी मैं उसके ऊपर कोई कमेंट कर सकती हूँ। लेकिन जब मैं वैसे देख रही थी तो वो उन तस्वीरों का सामने आना मेरे लिए शदीद तरीन जिंदगी का धचका है। तो इस आज जो हमने देखा है कि अरशद शरीफ साहब की जो वालदा हैं उनकी दरख्वास्त सामने आई है, तो उस दरख्वास्त पर आप कहेंगे, क्योंकि उसमें बहुत सारे नाम उन्होंने भी दिए उसमें। बिल्कुल इंसाफ होना चाहिए, और मेरे वकला भी वहीं पे मौजूद थे, और मैं जो हूँ इसी चीज़ की अपील करती हूँ कि मुझे बाकी फैमिली मेंबर्स और मेरी सास जिनका बेटा शहीद हुआ है उन सबको इंसाफ किया जाए। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। जवेरिया सिद्दीक बेवा अरशद शरीफ साहब हमसे बात कर रही थी, और वो सिर्फ एक ही बात, गुज़िश्ता रोज़ भी हमसे उन्होंने बात की और उन्होंने कहा कि उनकी निगाहें मरकूज़ हैं सुप्रीम कोर्ट की जानिब, और सुप्रीम कोर्ट की से ही उनको इंसाफ की तवक्को है। लेकिन जो FIR, बेनामी FIR जो काटी गई है, उस पर उनका ये कहना है कि जब इंसाफ में ताख़िरी हरबे इख्तियार किए जाएं तो फिर इसी तरह की चीज़ें सामने आती हैं, और वो इंसाफ के लिए, अरशद शरीफ साहब के कत्ल के इंसाफ के लिए वो हर फोरम पर जाएंगी। इसी चीज़ के ऊपर आज बात करेंगे, लेकिन कुछ सियासी मामलात भी हैं। चूँकि हमने इब्तिदा में ये बहुत अहम मामला है, इसलिए हमने सोचा कि इस चीज़ को अपने प्रोग्राम में शामिल किया जाए। लेकिन इसके साथ साथ आज जो पैनलिस्ट हमारे साथ मौजूद है उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा आलिया हमजा मलिक साहबा मौजूद है। बहुत शुक्रिया आलिया, आप मेरे साथ मौजूद हैं। उसी के साथ साथ मुस्लिम लीग नून के रहनुमा है राना एहसान अफजल साहब, जो कि कोऑर्डिनेटर टू प्राइम मिनिस्टर ऑन इकॉनमी है। आप दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। आलिया, आपकी तरफ मैं आता हूँ, अगर इफ़ यू वांट टू कमेंट समथिंग ऑन दिस थिंग, और राना साहब आप भी, तो मैं दोनों से चाहूँगा अगर आप कमेंट करना चाहें, देन वील टॉक टू द अदर पॉलिटिकल इशूज़ जो इस वक्त चल रहे हैं। जी आलिया। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू फरीद साहब। फरीद साहब, मैं तो सिर्फ इतना कहूंगी कि दिल तो खून के आंसू रो रहा है, लेकिन एक लिहाज से सेटिस्फेक्शन ये भी है कि मेरी धरती की को कभी सूनी नहीं हुई है। यहाँ ऐसी बहादुर माएँ पैदा हुई हैं जो 3-3 शहादतें देने के बावजूद आज भी इंसाफ लेने के लिए व्हील चेयर के ऊपर अदालत का दरवाजा खटखटा रही हैं। जो सवाल अरशद शरीफ शहीद ने पूछा था ना, वो कौन था, आज सुप्रीम कोर्ट में उसकी बूढ़ी मां ने बता दिया है कि वो कौन था। अब देखते हैं कि इंसाफ यहां पर होगा या महशर में होगा। बात इतनी सी है, क्या इस निजाम में इतनी हिम्मत है कि वो अरशद शरीफ शहीद की वालदा के दिए हुए नामों के खिलाफ तहकीकात करके उन्हें सजा दिलवा सके? मैं अफवाज पाकिस्तान से और अपने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से ये रिक्वेस्ट करती हूं कि बाहैसियत इदारा, बाहैसियत चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, आज इम्तिहान का वक्त आप लोगों के लिए भी है, इसलिए कि शहीद अरशद शरीफ की वालदा ने जो दरख्वास्त की है, एक बूढ़ी मां जो इंसाफ लेने के लिए अदालत तक पहुंच गई है, प्लीज आगे बढ़िए। इंटरनल तहकीकात के जरिए जितने नामजद अफराद हैं, इस बूढ़ी मां की लाज रखें, इस धरती की लाज रखें। एक दफा उन्हें ओहदों से हटाकर गैर जानिबदाराना शफाफ तहकीकात करें, और अवाम का अपने इदारे के ऊपर, अपने लोगों के ऊपर दोबारा से एतमाद बहाल करें। राना एहसान अफजल साहब की तरफ आता हूं आलिया, बिकॉज विल डाइवर्ट फ्रॉम, सवाल पूछते पूछते उनको शहीद कर दिया गया। एक लास्ट बात, सिर्फ एक लास्ट बात, देखिए ये बात एक ऐसी है कि जिसके ऊपर हर पाकिस्तानी का दिल दुखी है, क्योंकि जब आज उनकी वालदा ने वो नाम दिए ना, तो हमें वो वीडियो याद आ गई जब उनके फ्यूनरल से पहले ये कहा गया था कि अगर इस्टेब्लिशमेंट चाहती तो अरशद शरीफ मुल्क छोड़कर, मुल्क ना छोड़े,
کہ اگر اسٹیبلشمنٹ یہ چاہتی کہ ارشد شریف شہید صاحب ملک نہ چھوڑیں تو وہ چھوڑ کے نہیں جا سکتے تھے. میں صرف اتنا سوال کر رہی ہوں, پاکستانی کیڑے مکوڑے نہیں ہیں, انہیں حقیر نہ جانے. اب 22 کروڑ عوام یہی سوال کر رہی ہے کہ وہ کون تھا جس کے دباؤ پر ارشد شریف نے دبئی چھوڑا تھا, جبکہ ان کا ویزا ختم ہونے میں 20 دن باقی تھے. 12 اکتوبر کو دوبارہ 3 دفعہ کینیا سے ویزا اپلائی کیا, تو کس کے کہنے پر رد کیا؟ عالیہ آپ کا کمنٹ آ گیا. میں رانا احسان افضل صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. ذرا آپ ہی کی حکومت اس وقت ہے جناب, سپریم کورٹ نے سوموٹو لیا ہے اس چیز میں, اور سوموٹو لینے کے بعد مقدمہ درج ہو گیا. یعنی ارشد شریف صاحب کے ورثہ موجود ہیں, ان کے لواحقین موجود ہیں, اور پھر بے نامی FIR کٹ جاتی ہے. سر یہ ظلم نہیں ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, کیونکہ یہ معاملہ جو ہے ایک بیرون ملک میں ہوا, اور اس وقت سے جو ہے وہ پرائم منسٹر شہباز شریف نے ادھر کے صدر کو کال کی, اور پھر ہم نے جو ہے وہ سپریم کورٹ کو بھی درخواست دی کہ وہ اس کا جو ہے وہ نوٹس لے, اس کو مانیٹر کرے, اس کے اوپر جوڈیشل کمیشن بٹھائے. اچھی بات ہے کہ سو موٹو لے لیا گیا, کیونکہ اس کو سیاسی رنگ دیا گیا, سیاست میں اس کو استعمال کیا گیا, بہت سارا پروپیگنڈا کیا گیا جو بعد میں پتہ چلا غلط تھا. جس طرح دبئی میں کہا گیا کہ ان کو ادھر روکا گیا. میرا سوال ہے, صرف ایک سوال ہے, اس پہ کمنٹ کر دیجئے گا. ہم پورا پروگرام تو نہیں کر رہے, چونکہ معاملہ بڑا امپورٹنٹ ہے, تو میں نے کہا اس معاملے کو ضرور ابتدا میں صرف آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ ان کے ورثہ اور لواحقین تو موجود ہیں, تو ان کی مدیت میں FIR درج کیوں نہیں ہو سکی؟ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں بالکل ان کی سینسٹیوٹیز کو جو ہے ان کا خیال رکھا جانا چاہیے ہے, وہ موجود ہیں, اور اگر نہیں رکھا گیا تو وہ غلط ہے. لیکن اب ان کے پاس کورٹ کا دروازہ کھلا ہے, سپریم کورٹ میں وہ جا کے اپنے جو اعتراضات ہیں وہ بیان کر سکتے ہیں. اور یہ معاملہ دیکھیں, اسی لیے ہماری درخواست تھی کہ سپریم کورٹ اس کو دیکھے, کیونکہ کچھ بھی ہم کریں تو ایک جماعت اور ایک اس کا لیڈر اس پہ سیاست کرے گا, اور اس کے جس طرح رانا احسان صاحب, سر سیاست بالائے طاق برطرف, میں بہت ادب کے ساتھ, یہ معاملہ چلے اور کچھ نہ صحیح انسانیت کا ہے, ایک مرڈر کا ہے, چھوڑ دیجئے سیاست کو, سب چیزیں سب کو سائٹ پر رکھ دے. لیکن صرف ایک بات ہے, آپ کی حکومت ہے اور ان کے لواحقین موجود ہیں. آپ نے ٹھیک ہے کہا غلط ہے, نہیں ہونا چاہیے تھا, لیکن اگر ان کے ورثہ موجود ہوتے ہوئے بھی ان کی مدیت میں اگر یہ مقدمہ درج نہیں ہوتا ہے تو ان کے زخموں پر یہ نمک چھڑکنے کے مترادف ہے. ایک میں نے بریک لینی ہے, بریک کے بعد آئیں گے, اور اس کے بعد جو پاکستان کی سیاست کے اندر جو اس وقت ہلچل ہے, پاکستان کی معیشت کو جو چیلنجز درپیش ہیں, اس کے اوپر بات کریں گے. میرے دونوں پینلسٹ میرے ساتھ موجود ہیں, لیکن ایک کمرشل بریک کے بعد. ایک بار پھر آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. اور گزشتہ دنوں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی جانب سے اسمبلیہ تحلیل کرنے کے حوالے سے جو بیان سامنے آیا, اس حد تک دیکھا یہ گیا کہ حکومتی حلقوں کے اندر کچھ بے چینی, کچھ پریشانی نظر ہمیں آئی, لیکن اس کے بعد یہ پریشانی اس وقت ختم ہوئی ہے, اس کے اندر تھوڑا سا ٹھہراؤ اس وقت آیا, اطمینان کا سانس لیا حکومت نے جب پرویز الہی اور مونس الہی کے بیانات سامنے آئے. اور اب تو پے در پے یکے بعد دیگرے جو بیانات سامنے آ رہے ہیں, اور خبر یہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان اب اسمبلیہ تحلیل نہ کرنے کے معاملے کے اوپر راضی ہو گئے ہیں, رضامند ہو گئے ہیں. تو یہ تو بات وہی تھی کہ جب یہ اعلان سامنے آیا اس وقت حکومتی اتحاد کی طرف سے یہی تو بات کی جا رہی تھی کہ ایسا نہ ہو کہ یہ اعلان تو کر دیا گیا لیکن خان صاحب اس سے یو ٹرن نہ لے لیں. اور ویسے بھی پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے یا خان صاحب کے حوالے سے یو ٹرن لینے کے اوپر بہت زیادہ باتیں ہیں کہ ایک خان صاحب ایک بات کرتے ہیں اور اس کے بعد وہ اپنے موقف سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں. تو میرے ساتھ عالیہ حمزہ ملک صاحبہ آپ موجود ہیں, مجھے بتائیے کہ کیا ماجرا ہے آخر یہ؟ ایک وقت آپ لوگ بڑے جذباتی تھے, بہت زیادہ پرجوش تھے کہ جناب کے پی پنجاب اسمبلیہ تحلیل کر دیں, سب کچھ ہو جائے. آج یہ یو ٹرن کیوں لے لیا خان صاحب نے؟ فرید صاحب مجھے تو یہ سمجھ میں نہیں آ رہی ہے کہ یہ ان کا جو اسٹریٹجک یہ کس طرح کی باتیں کر رہا ہے میڈیا کو. ابھی ہماری سینئر لیڈرشپ ہو چکی ہے اور اس میٹنگ کے اندر یہ ہے کہ خان صاحب چند روز کے اندر پنجاب کے پی کے صحیح تحلیل کرنے کا ارادہ کر رہے ہیں. خان صاحب کی خواہش یہ ہے کہ ہم جلد از جلد یہ اسمبلیاں تحلیل کر دیں. ہم بار بار ایک ہی بات کریں کہ خان صاحب نے ایک موقع دیا تھا
نے کہا خان صاحب نے یہ موقع دیا تھا کہ چیزیں افہام و تفہیم کے ساتھ حل ہو جائیں، لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ حکومت کو یہ بات سمجھ میں نہیں آئی ہے. تو خان صاحب اپنے ارادے میں اپنے کام کرنا اور انہوں نے جو اسمبلیاں تحلیل کرنی ہے بالکل کریں گے، اپنے ٹائم سے کریں گے. کوئی اچھا آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ خان صاحب اسمبلیاں تحلیل کریں گے، یعنی وہ قائل نہیں ہوئے کہ اسمبلیاں تحلیل نہ کی جائیں، آپ یہ کہنا چاہ رہی ہیں؟ جی بالکل. تو عالیہ وہ جی بالکل، ابھی سینئر لیڈرشپ کی آج ہی میٹنگ کی ہوئی تھی اور اس کے اعلانیہ کے لحاظ سے تو یہ کنفرم. اچھا مجھے پھر یہ بتائیے کہ یہ آپ کے جو آپ کے رکن اسمبلی خیال احمد کاسترو وہ تو حلف لے رہے ہیں، یعنی اگر اسمبلیاں تحلیل کرنی ہے تو وہ حلف کیسے لے رہے ہیں پھر؟ چلیں انہیں بھی کی وزارت کے مزے لوٹ لینے دیں. اس میں تو میں صرف اتنا ہی کہہ سکتی ہوں کیونکہ فیصلہ تو چیئرمین عمران خان صاحب اور ان کا فیصلہ یہی ہے کہ نے ایک موقع دے دیا اور اس کے بعد ہم کسی وقت بھی جو ہے اسمبلیاں تحلیل کر دیں گے. اور یہی سینئر لیڈرشپ کی جو ان کے ساتھ میٹنگ ہوئی ہے اس کے بعد تو فیصلہ یہی ہوا ہے. تو یہ علم میں تھا خان صاحب کے صرف اتنا ہی کہوں گی کہ فیصلہ تو رکن اسمبلی جو ہے وہ حلف بلکہ لے چکے ہیں، لے رہے ہیں، تو میں نے سوال یہ لے چکے، خان صاحب کے علم میں تھا یہ کہ وہ حلف لینے کے لیے جا رہے ہیں؟ دیکھیں اس پہ تو مجھے یہ آئیڈیا اس پہ اس طرح سے کومنٹ کر سکتی ہوں جس کی مجھے انفارمیشن نہ ہو. مجھے جو انفارمیشن ہے اور جو پارٹی کی لائن ہے وہ یہی ہے کہ خان صاحب ان قریب اسمبلیاں کے پنجاب کی توڑ دیں گے. وہ یہ چاہتے تھے 100% پاکستان کے اندر ہو، لیکن اگر یہ حکومت یہ چاہتی ہے کہ ڈبل معیشت کا نقصان ہو، ایک دفعہ یہاں پر پنجاب میں اور کے پی کے میں الیکشن ہو اور ایک دفعہ جا کر فیڈرل کے اور سندھ بلوچستان کے الیکشن ہو، تو ہم تو تیار. ہمیں تو صرف اتنا پتہ ہے ہماری پورے پنجاب کے اوپر اور کے پی کے ادھر حکومت ہوگی تو کس طرح سے انشاءاللہ 100% سیٹ لے کر ہم چیئرمین عمران خان صاحب کو بالکل ٹھیک ہے، بالکل آسانی سے بنا سکیں گے. تو میرا تو یہ رائے ہے کہ یہ جو آپ کے مہمان ہیں. ٹھیک ہے، یعنی کہ جس طرح سے آپ کو علم نہیں تھا یا نہیں ہے، اسی طریقے سے میں آپ کو بتا دوں خبر یہ ہے کہ خان صاحب کو بھی علم نہیں تھا کہ خیال احمد کاسترو جو ہیں آپ کے رکن صوبائی اسمبلی وہ حلف لینے جا رہے ہیں اور انہوں نے حلف اٹھا لیا ہے. خان صاحب کو علم ہی نہیں تھا کہ ان کے پروویژنل اسمبلی کے ممبر جو ہیں وہ یہ حلف لینے کے لیے جا رہے ہیں. آپ بھی کہہ رہی ہیں آپ بھی لا علم ہے، خان صاحب کو بھی یہ معلوم نہیں تھا. میں رانا احسان صاحب آپ کی طرف آتا ہوں ذرا اس سارے چیلنج کو دیکھتے ہوئے. نہیں میں نے یہ بالکل نہیں کہا. میں نے کہا اس پہ لا علم ہو جو خبر آپ دے رہے ہیں، کیونکہ میرا تو خیال ہے کہ خان صاحب کی مرضی بغیر کہیں بھی کچھ نہیں ہوتا. چلے ٹھیک ہے، تو اس لیے میں علم ہو جو خبر آپ دے رہے ہیں. چلے ٹھیک ہے رانا احسان افضل صاحب مجھے سر یہ بتا دیں، آپ کی حکومت ہے، ٹھیک ہے آپ لوگوں کی بے چینی تھوڑی سی کم ضرور ہوئی ہوگی اسمبلیاں تحلیل ہونے کے حوالے سے جب آپ نے دیکھا اور آپ کے علم میں بھی آیا کہ ایک انہی کے رکن صوبائی اسمبلی جو ہیں وہ حلف لے رہے ہیں. لیکن مجھے ایک بات بتائیے، چیلنجز تو آپ کی حکومت کو بھی بہت زیادہ ہیں، اکنامک چیلنجز آپ کو بہت زیادہ درپیش ہیں. کیا آپ کے پاس حکمت عملی کیا ہے، آپ کے پاس اسٹریٹجی کیا ہے؟ ملک کے اندر جو ہے وہ ایل سیز نہیں کھل رہی ہیں، تو کر کیا رہے ہیں آپ لوگ جناب؟ دیکھیں ایک تو عمران خان صاحب کو بڑا سلیکٹیو ڈیمنشیا بھی ہو جاتا ہے، ان سے بغیر پوچھے معاملات آگے بڑھ جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں مجھے پتہ نہیں ہوتا. پھر ان کو بعد میں یہ بھی بڑا خیال آتا ہے کہ یہ بھی غلطی ہو گئی میرے سے. آرمی باجوہ صاحب کو توسیع دے دی، وہ بھی غلطی ہو گئی، لیکن 6 مہینے پہلے ان کو وہ دوبارہ توسیع دینا چاہ رہے تھے. اسی طرح اور بھی بڑی غلطیاں وہ کر لیتے ہیں، اور کہ جو زمینیں ہیں یا جو لینڈز ہیں اس کے اوپر انہوں نے ایمنیسٹی دی، اس کو پروگریس کیا، پھر کہا یہ بھی غلطی ہوگی. تو یہ ان کا وتیرہ ہے. دیکھیں آپ کا جو سوال ہے ہمیں پتہ ہے معاملات جو ہیں وہ ٹائٹ ہیں، لیکن ہم ان کو ہینڈل کر رہے ہیں. جو ڈالرز کی انفلو کی ریکوائرمنٹ ہے آئی ایم ایف سے معاہدہ ہو رہا، وہ جو 9th ریویو ہے وہ چل رہا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی سے مکمل ہوگا. کوئی ایسی بات نہیں ہے، پریشر ضرور ہے، ایک لیکوڈیٹی کا کرائسس ہے، لیکن وہ حل ہو جائے گا. ہم اس کو بخوبی اس کو بھی کور کریں گے اور معیشت کو سٹیبلٹی کی طرف انشاءاللہ پہلے بھی لے کے گئے تھے، اب بھی لے کے جائیں گے. ہمارے پاس جائیں گے. آپ ہی کے اتحادی آصف علی زرداری صاحب کہتے تھے آلو پیاز ٹماٹر خان صاحب کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ہمارا مسئلہ، ہم حل کریں گے. آپ مجھے بتائیے، آپ کے علم میں ہوگا ملک میں پیاز، ادرک، لہسن ان کے ٹرک آ کے کھڑے ہوئے کراچی بندرگاہ کے اوپر، یہاں پہ ان کی ایل سیز نہیں کھل رہی ہیں، قیمتیں آسمان پہ مزید اور جانے کی تیاری ہو رہی ہے. آپ کیسے کنٹرول کریں گے؟
جو کھانے پینے کی اشیاء ہے اور جو دوائیوں کی اشیاء ہے ان کی LCs میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے. ایک پروپیگنڈا بہت زیادہ ہو رہا ہے لیکن اتنا بھی کوئی رکاوٹ نہیں ہے. نہیں اتنا نہیں. میں آپ دیکھیں آپ خود اس پہ پرائم منسٹر کے اس میں فوکل پرسن ہے اس کے اندر. مجھے بتائیے سچویشن کیا ہے؟ اگر یہ پروپیگنڈا ہے تو ریالٹی کیا ہے؟ کیا وہ ٹرکس کلیئر ہو گئے ہیں؟ پیاز، ادرک، لہسن یہ آ گئی ہیں، ساری پیمنٹس ہو گئی ہیں، ساری LCs کھل گئی ہیں؟ یہ آپ کو کوئی 32 سے 33 ارب ڈالرز کی ریکوائرمنٹ ہے. رانا احسان صاحب، پریشر عوام کے اوپر ہے. یہ سارا پریشر عوام بیئر کر رہے ہیں، خواص نہیں ہے. یہ بھی آپ کے علم میں ہوگا کہ نیب نے اسحاق ڈار صاحب کی جو منجمد اثاثے سے گرین سگنل دے دیا ہے، وہ انفریز ہونے کے لیے جا رہے ہیں. فریز صرف عوام ہے. عالیہ صاحبہ ایسے مت کریں فرید صاحب. ہم وی آر ہینڈلنگ دس سچویشن. یہ سچویشن ہم نے نہیں بنائی. یہ سچویشن جو ہے 50 ارب ڈالر کی جو امپورٹ ٹریڈ ڈیفیسٹ جو پچھلے سال چھوڑ کے گئے، جو IMF سے وعدہ خلافی کر کے ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ بنا گئے، جو دوریاں آپ نے سعودیہ، چائنا، امریکہ سے کر لی تھی پچھلی حکومت نے، وہ ہم نے سارے گیپ کور 7-8 ماہ سے تو آپ ہیں نا. میں عالیہ سے اسی چیز کے اوپر ان کا ٹیک لے لیتا ہوں. تو ہم نے کور کیا نا. ہم نے جواب دے دوں. ہم نے نہیں، آپ ابھی میری بات مجھے، ہم نے ایڈز ریویو مکمل کیا. مجھے جواب دینے دیں، حوصلہ کر لے رانا صاحب. عالیہ آپ کی طرف آ رہا ہوں. رانا صاحب کو ذرا میں پوچھ لوں نا ذرا ان سے. سمجھتے ہیں کہ یہ 6% گروتھ کی درگان دیں گے تو 6% پہ ملک یہ کھوکھلا کر کے گئے تھے. اور اگر اوکے یعنی 6% پہ 6% گروتھ تھی اور 6% گروتھ پہ PTI ملک کھوکھلا کر کے گئی. عالیہ، کھوکھلا کیا ہے آپ نے ملک کو 6% گروتھ پہ؟ بس فرید صاحب، میں تھوڑی سی ریکویسٹ ان سے بھی کروں گی، آپ سے بھی کروں گی، ان انٹرپٹڈ ذرا ٹائم دے دیجئے گا پھر ساتھ جواب دینا. پہلے تو انہوں نے کہا عمران خان صاحب غلطیاں کر دیتے ہیں اور بعد میں آ کر یہ کہتے ہیں بڑا لیڈر ہے. ایٹ لیسٹ میں اتنی کریج ہے کہ اس غلطیاں وہ ایکسپٹ کر کے ان کو سدھار سکتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ 30 سال ملک پہ حکومت کریں گے اور بعد میں آ کر اپنی غلطیاں جو ہے وہ سدھارنے کی بجائے انہی غلطیوں کو ریپیٹ کریں گے. دوسرے انہوں نے کہہ دیا، اور آپ نے بڑا اچھا، میں نے یہ پوائنٹ مس کیا تھا، آپ نے مجھے یاد کرا دیا کہ جی نیب نے ہے 5 ارب 50 کروڑ کے جو ہیویری انٹرسٹ کے اندر والے منجمد اثاثے ہیں نا، وہ ماشاءاللہ سے ڈالر سب کو واپس کر دے، جب عوام کی وہی ساری چیزیں فریز ہو گئی ہیں. دوسری خبر کہ سلمان شہباز بھی ماشاءاللہ ان کی پہلے سے ضمانت ہونے لگی ہے، وہ بھی وطن واپس آنے لگے. یعنی سارے فرار ضمانتی جو بھاگے ہوئے تھے نا، وہ دوبارہ آ رہے ہیں، ان کے اثاثے بھی ان کو مل رہے ہیں. یہاں عوام کی معیشت ڈوب رہی ہے اور ان کی معیشت اس کو 4 چاند لگ رہے ہیں. یہ آپ کی یا میری خبر نہیں ہے، یہ چینلز کی خبر ہے، یہ فائنانس منسٹری کی خبر ہے کہ بندرگاہ پہ 250 لہسن کے 104 ادرک کے 63 کنٹینر پھنسے ہوئے اور ملک میں سبزیوں کی قلت ہونے لگی ہے. اگلی رپورٹ کے اوپر آپ آ جائیں. یہ کہہ رہے ہیں نا پتہ نہیں ہم تو کوئی جھوٹ بولتے ہیں، ہم تو جو باتیں کرتے ہیں. یہ یہاں پر یہ آج اخبار کے اندر یہ کہ 6 million tons of soya bean stuck at Karachi port due to the unavailability of foreign exchange. پھر مجھے آ کر بتا دیں کہ یہاں پر عوام رلنے لگی ہے اور یہ اپنے آپ کو دھڑا دھڑ کے اندر جو ہے وہ ریلیف دے. پھر رانا صاحب نے کہا، بڑی بات کی انہوں نے کہ کھوکھلی 6% کی گروتھ تھی. ذرا میں وہ بتا دوں PTI حکومت میں، اور اگین یہ اکنامک سروے کی رپورٹ ہے. تعمیراتی شعبے میں 3.1% گروتھ، انفارمیشن کمیونیکیشن میں 12% گروتھ، ریئل اسٹیٹ میں 4.9، IT سیکٹر کے اندر 11.9 کی، بجلی اور گیس کی سپلائی میں 8% کا اضافہ، ہیلتھ کے شعبے میں 2.3%، تعلیمی شعبے میں 8.7 کی گروتھ. اس کے بعد جو IT سیکٹر کی ایکسپورٹ، اس کی گروتھ میں نے آپ کو الگ بتائی ہے، ایکسپورٹ 29% کی ہوئی. خدمات یعنی سروسز کے شعبے میں 6.2 کی ہوئی. سرمایہ کاری پیکج میں تعمیراتی شعبے میں 49% کی گروتھ ہوئی. ساری چیزوں کو ملا لیں، کھوکھلی گروتھ کیسے ہو سکتی ہے جب ٹرانسپورٹ، اسٹوریج سیکٹر، ہول سیل، پرچون تجارت، ہر چیز. نہیں، میں آپ کو بتا رہی 3 چیزوں کے اوپر ہوتی ہے. آپ سے ایک سیکنڈ طرح تھوڑی ہے کہ روڈ بناتے جائیں اور گرو کرتے جائیں. 3 سیکٹرز ہوتے ہیں اکانومی کے، ذرا اچھی طرح
आई सेक्टर, सर्विस का सेक्टर, एग्रीकल्चर का सेक्टर, तीनों जो सेक्टर्स होते हैं उनको एक्यूमुलेट करते हैं ना, तो उनकी ग्रोथ आती है जो हमारे उसके अंदर आई। इनसे जरा पूछे, इनसे ये पूछे यहाँ बैठकर निगेट करे $12 बिलियन का नुकसान करके, उसके अलावा दिफाई मसनूआत, यानी सब नहीं, सिर्फ एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, जो दिफाई चीजें हैं जो मुल्क के से रिलेटेड है, उनकी एलसी खोलने को मशरूत कर दिया है कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से आपने उनकी इजाजत लेनी है। इससे इस मुल्क के लिए आलिया, आपने वापसी की बात की है, एक अहम वापसी हो रही है। ब्रेक के बाद मैं बताऊंगा कौन वापस आ रहा है। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। दिखाते हैं आपको कौन वापस आ रहा है, कब वापस आ रहा है, और पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा किस तेजी से तब्दील होता हुआ नजर आ रहा है। दिखाइए जनाब। अच्छा जी, नवाज शरीफ आ रहे हैं जनाब। जनवरी में अवार्ड ऑफ टिकट भी करेंगे, और मार्च वाली जो बात है, दिसंबर गुजर गया, मार्च में भी कुछ नहीं होगा जी। राना साहब, मियां नवाज शरीफ साहब जनवरी में वतन वापस आ रहे हैं, अवार्ड ऑफ टिकट्स हैं, पक्की तारीख है ये। देखें, ये जो पीटीआई की बहुत पुरानी ख्वाहिश है ना कि नवाज शरीफ वापस आ जाए, वो इंशाल्लाह जल्द पूरी हो जाएगी। अच्छा। तो हम इनकी ख्वाहिशात और इनकी जो दुआएं हैं वो हम पूरी करने लगे इंशाल्लाह ताला। ही विल बी है। राणा साहब, एक चीज बता दूं आपको, 2020 में 2021 में भी ये तारीख दी गई थी वैसे मियां नवाज शरीफ की वतन वापसी की। ये 2023 जनवरी में पक्की तारीख है? देखिए, नहीं, मेरे पास इस चीज की इंफॉर्मेशन नहीं है कि जनवरी में वो कंफर्म आ रहे हैं। ये मैं आपको कंफर्म जरूर कह सकता हूं कि इलेक्शंस के दौरान वो इलेक्शन कैंपेन को लीड भी करेंगे और वो सारे मामलात को देखेंगे, तो वो पाकिस्तान में मौजूद होंगे और पीएमएलएन की इलेक्शन कैंपेन लीड करेंगे। जनवरी की इंफॉर्मेशन याद सादिक साहब ने दी है, उनके पास फर्स्ट हैंड होगी। मुझे ये पता है कि वो ही विल बी लीडिंग द इलेक्शन कैंपेन इन पाकिस्तान। चलो, मार्च में यानी इलेक्शन के हवाले से भी वो कह रहे हैं कि नहीं होगी, यानी कि यू थिंक कि मार्च इलेक्शन जो है ये तो टोटल प्रोपेगेंडा है। अब इन्होंने फेस सेविंग के लिए कहा हम असेंबलियां डिसॉल्व कर देंगे, अब ये फंस गए। अब इनका नया प्रोपेगेंडा है कि मार्च तक ये रट लगा दे कि मार्च को जो है वो हुकूमतें जा रही हैं और फिर इलेक्शन हो जाए। तो ये इनका हफ्ता अब प्रोपेगेंडा चलता है। आलिया साहबा, वो कह रहे हैं आपकी ये ख्वाहिश जल्द पूरी हो जाएगी। और क्या करेंगे आप लोग, मियां नवाज शरीफ साहब वतन वापस आएंगे तो? फरीद साहब, हम तो टार्जन की इंतजार कर रहे हैं, आए माशाल्लाह, आकर अपने मुकदमात भुगते हैं, अदालतें भुगते हैं। वैसे तो उनके साथ जिस तरह से सलमान शहबाज के साथ हो रहे हैं या जिस तरह से सागदार के साथ हो रहे हैं, हमें कोई एतराज नहीं। अगर इनको ये लगता है कि उनकी मदद के बाद ये इलेक्शन जीत सकते हैं, तो हम तो कहेंगे 100 बिस्मिल्लाह, आए मुकाबला करें, एक दफा ये मिथ भी खत्म हो जाए, क्योंकि ये भी पता चल जाएगा कि अब नवाज शरीफ काम आएगा, ना नवाज शरीफ की बेटी कम आएगी, ना नवाज शरीफ का कोई तजर्बाकारी का चूरन बिकेगा, कुछ नहीं होना। जो रिपोर्ट्स आई हैं इस वक्त पूरा और लाहौर में इनकी सिचुएशन ये है कि पीटीआई से इनके वोट आधे रह गए हैं, यानी अगर इनके हालात लाहौर और शेखुपुरा में यही है, इलेक्शन से इनका भागना वाकई बनता है। ये रिपोर्ट डिफरेंट मीडिया चैनल्स पर है। 50% अगर लोग पीटीआई को वोट देने लगे तो 30% मैं आपके साथ शेयर कर, आप जरूर दिखा दीजिएगा। बकरम साहब ने एक सर्वे किया, लाहौर में भी किया, शेखुपुरा में भी किया, और उसकी रिपोर्ट सामने आई है, और उसके लिहाज से मैं आपको बता रही हूँ इनका तो इलेक्शन से भागना वाकई बनता है। क्योंकि अगर सभा में एक सवाल आपके सामने रखना चाहता हूँ कि परवेज इलाही साहब आपके वजीर आला हैं, आज आपको बता रही हूँ कि ये जो मर्जी लाकर खड़ा कर दें। आपके वजीर आला है परवेज इलाही साहब, वो तो आज ये कह रहे हैं, आप मिथ की बात कर रही हैं ना, उस्मान बुज़दार साहब की परफॉर्मेंस पे बड़ी बातें होती रही थी, लेकिन आज तो आपके वजीर आला ये कह रहे हैं कि वो 4 साल जाया किए। यानी ये तो फिर आपकी पार्टी और आपके चेयरमैन साहब की उससे बिल्कुल अगेंस्ट नैरेटिव आ रहा है। देखिए, मैं सिर्फ इतना समझती हूँ, अगर शेख रशीद साहब कोई बात करते हैं, रशीद साहब अपनी बात के खुद जवाब दें, या अगर क्या परवेज इलाही साहब कोई बयान देते हैं तो मेरा यह ख्याल है कि उसके सयाको सबाक को वो खुद अच्छी तरह बयान कर सकते हैं। जहां तक हमारा उनके साथ बड़ा इज्जत और एहतराम का रिश्ता है, सीजन पिटिशन है, नपी तुली बातें करते हैं, उनके एक्सपीरियंस आपके वो वही बता सकते हैं। उस्मान बुज़दार साहब एक बहुत अच्छे बेस्ट परफॉर्मर रहे हैं। मैं अपनी पार्टी का वही बता रही हूँ कि उस्मान बुज़दार साहब ने बहुत परफॉर्मेंस दी है। एटलीस्ट वो जो तजर्बाकारी का चूरन और वो जो इश्तिहार
اور وہ جو ساری چیزیں اشتہاروں میں جھونکنے کے بعد یا لمبے بوٹ پہن کر اور ترچھی ٹوپی پہن کر جو پانی میں کھڑے ہوتے تھے، ان سے تو بہت ہزار گنا بہتر کارکردگی عثمان بزدار صاحب ممبر اسمبلی ہیں، ان کے حلف لینے سے یہ بھی بتا دیں آپ کے اس ممبر اسمبلی خیال احمد کاسترو کے حلف لینے سے آپ کے اس پارٹی کا جو بیانیہ ہے اسمبلی تحلیل ہونے والا، اس کو تو ڈینٹ پڑا ہے نا ویسے عالیہ؟ ایک ہی بیانیہ چلتا ہے اور وہ بیانیہ عمران خان صاحب کا ہے، اور عوام کسی اور بیانیہ کو بائے کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ عوام عمران خان کے بیانیے کو صرف بائے کرتی ہے، اور خان صاحب کا بیانیہ یہی ہے کہ جب میں چاہوں گا اسمبلیاں تحلیل کر دوں، الیکشن واحد حل ہے، اور ہم اس کے اوپر کنونسڈ ہیں۔ اور میرا یہ خیال ہے کہ حلف لینے سے، کسی کی کوئی بات کرنے سے عوام کسی بات کو بائے کرنے کو تیار نہیں۔ اچھا، یعنی کہ آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ پرویز الہی صاحب کی اس بات کو بھی سنجیدہ نہ لیا جائے جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 4 ماہ تو اسمبلیاں تحلیل نہیں ہوں گی، 4 ماہ ایسی چلیں گے، اس کے بعد یعنی 4 ماہ تک تو خان صاحب اپنے زخم کی وجہ سے خود نہیں کھڑے ہو سکتے۔ ہم اس کو بھی نظر انداز کر دیں، آپ کہنا چاہ رہی ہیں؟ دیکھیں، میں صرف اتنا سمجھتی ہوں کہ خان صاحب وہ سپورٹس مین سپرٹ ہے اس شخص میں جتنی، میرا یہ خیال ہے کہ 9 اپریل کو ڈائری لے کر نکلا تھا، آج پورے لشکر کے ساتھ وہ واپس جس طرح کی کیمپین خان صاحب نے 9 اپریل آج تک کیا، this is unprecedented۔ جس طرح سے آپ نے یہ دیکھا ہے کہ اپنی تکلیف کے باوجود وہ 26 نومبر کو عوام کے سامنے آئے ہیں، میرے خیال میں this is unprecedented۔ 4 مہینے اس شخص کے بارے میں یہ کہنا، اس کا جتنا مصمم ارادہ ہے، وہ جتنے دل گردے والا ہے، ان 14 پارٹیوں کا اگر ایک شخص تنہا مقابلہ کرے تو اس کا نام صرف عمران خان ہے۔ رائٹ ہو گیا، لیکن نیپیاں بدلنے والا سٹیٹمنٹ بھی جو ہے وہ پرویز الہی صاحب نے دیا تھا۔ بہت شکریہ آپ کا عالیہ حمزہ ملک صاحب، تھینک یو سو مچ۔ رانا احسان افضل صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ فرید رئیس کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔